sí, hermano, créanme. Porque aquí existen que trastía. Lijar y humed me iré aquí, mujer. Por pasado cuarto en el que pensé ese día también me perdí. Esta sombrada me dio esta parada. Y me hará. Como recibí la basa. Que si me llegué a los ojos, la basa que le enviaba. पहला भी कोई गुंजाइश हरगिज नहीं थी, बावजूद इसके कभी भरी बिल्कुल सही नहीं थी और नहीं है, मगर ये वो उम्मत है अल्लाह बड़ी उम्र जाकर मकूम और अली नवाज साहब की रूह को देर तक नसीब करे, उनके मरतबे गलत करे, उनकी मोहब्बत फरमाए. وہ شخصیت تھے کہ جنہوں نے مجھے پہلی مرتبہ الہ آباد میں اس ممبر پر جگہ دی, تو اس ممبر کا بڑا قرض ہے میرے اوپر. میں نے کہا کہ میں کیسے انکار کر سکتا ہوں, یہاں تو آ رہا ہوں, میں جس حال میں بھی رہوں گا, پڑھنے کے لیے حاصل ہو گیا ہوں, یہ توقع رکھیے گا کہ میں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ کچھ پڑھوں گا. رب اللسان امت بشہ خاص و عام میں ہے سر بسر حدیث حسن اس کلام میں, لب ہے خاموش پر ہے زبان اپنے کام میں, گویا کہ ذوالفقار علی ہے نیام میں, دعویٰ نہیں حضور زبان آوری نہیں, جوہر تو لاکھ ہے پر کوئی جوہری نہیں. فرماتے ہیں کہ ہر جا ہے ملک نظم میں نظم و نسق میرا, کہتے ہیں انتظام کسے وہ ہے حق میرا, ہے سہل ممتنا یہ کلام ادب میرا, برسوں پڑھے تو یاد نہ آوے سبق میرا, پائی نہیں کبھی یہ حلاوت نبات میں, مضمون نو ٹپک رہے ہیں بات بات میں. جب یہ رہی سی تعلیم کا لگیے گا بتاتے ہیں کہ مقبول ہے کلام میں بساحت نشان میرا, ہے بادشاہ کون و مکان قدردان میرا, شہرا زمین سے کیوں نہ ہوتا آسمان میرا, بلبل ہوں کہ عرش پہ ہے آشیاں میرا, مداحی حسین سے اس نے قبول ہے یہ بے غلامی آل رسول. ہاں اے کمیں دیکھا میں اس کی طرح, بس یہ شوقیاں یہ چاہتی ہے ترز و تاز ترک و تاز, بس اے شہسوارے تب فصاحت نواز, بس اے یکتا دے اس تیز و نیاز, بس جاتا ہے کیوں فلک پر تارے کیے ہوئے, آداب کا مقام ہے باغے لیے. فرماتے ہیں کہ نور خدا کی مدا بشر کی ہے کیا مجال, پہنچا کبھی نہ خیل ملک کا جہاں خیال. اسے کہا گیا ہے نور خدا کا کی مدا بشر کی ہے کیا مجال, پہنچا کبھی نہ خیل ملک کا جہاں خیال, اور صاف حال میں فسحا کی زبان ہے لال, ناقص کو ہاں اگر وہی چاہے تو دیکھ کمال. برسوں لکھے برسوں لکھے تو وصف ائمہ بیان نہ ہو,
ہر موئے تن زبان ہو، ہر موئے تن زبان ہو، بس کی ماں ہے اللہ. تو پڑھے محمد والے محمد کیوں کر بیان ہو شور کر تو شان پیغمبر کی عاجز ہے یہاں فرض تکو حسان و خیبری کہ وہ سوارا ہے جن کے نام کے ڈنکے بج رہے ہیں. عاجز ہے یہاں فرض تکو حسان و خیبری طاقت نہیں ہے کسے جو لکھے زور ہے دری خود دوڑے کمہتے خاما تو کھائے سکندر جی. دوڑے کمہتے خاما تو کھائے سکندر جی. قرآن میں جن کا بس مقرر خدا کرے اس کی زمانے پھر بشر ان کی سنا کرنا محمد والا بینا ہوئی تو چشم بھی ہمارا حال ہے. بینا ہوئی تو چشم تو نور خدا کہاں. سبحان اللہ مانتے ہیں آگے حضور مولانا نے آنتے دیے. بینا ہوئی تو چشم تو نور خدا کہاں وہ خدا کھلا تو عقل نے مشکل کشا کہاں. مطلب ہوا حصول تو حاجت روا کہا. مطلب ہوا حصول تو حاجت روا کہا. پایا دور مراد تو بحرِ صحا کہا. ہم خوش ہوئے کہ مدح کے دریا بہا دیے. ہم خوش ہوئے کہ مدح کے دریا کیا بڑھ گیا جو بحر میں قدرے دلا دی. کیا بڑھ گیا یوسف کے حسن سے ہی نظر دیجیے مثال. وہ مہتاب اور یہ خورشید دیکھتے زوال. وہ مہتاب اور یہ خورشید دیکھتے زوال. سرسبز ہر طرح سے ہے سرسبز ہر طرح ہے رسول خدا کی حال. ہے شہرہ مناوت محبوب ذوالجلال یوسف سمجھ لگا کوئی رش کے زیر فلک نہ تھا. یوسف سمجھ لگا کوئی زیر فلک نہ تھا. پر کیا مزا جو حسن میں ان کے نمک نہ تھا. پر کیا مزا کہ حسن نے فرماتے کہ شبیر سا جہاں میں نہیں در آباد. شبیر سا نہیں جب شبیر سا جہاں میں نہیں. ہم خوش ہوئے کہ مدح کے در کیا بڑھ گیا جو بہن میں قدرے ملا تھی. کیا بڑھ گیا یوسف کے حسن سے ہی نظر دیجیے مثال. وہ مہتاب اور یہ خورشید دیکھتے زوال. وہ مہتاب اور یہ خورشید دیکھتے زوال. سرسبز ہر طرح سے ہے سرسبز ہر طرح ہے رسول خدا کی حال. ہے شہرہ مناوت محبوب ذوالجلال بالکل ہے شہرہ ملاحت محبوب ذوالجلال. یوسف سمجھ لگا کوئی رش کے زیر فلک نہ تھا. یوسف سمجھ لگا کوئی زیر فلک نہ تھا. پر کیا مزا جو حسن میں ان کے نمک نہ تھا. پر کیا مزا کہ حسن نے فرماتے کہ شبیر سا جہاں میں نہیں درش آباد. شبیر سا نہیں جب شبیر سا جہاں میں نہیں در شاہ بہار. نانا محمد عربی فخر روزگار. بابا سرے جہاں کے لیے تاج افتخار. مادر
جناو بفاو تما زهراو ازي مطار بكر هذا كي جيگا نگلا یہ نور نگلا یہ نور جناب فاتحا کا نگلا یہ نور نور رسالت ما آپ سے حضور جس طرح کوئی قدر نکالے تصویر شو کتے اسد حق دمے جلال خلق حسن تو عظمت زہرا اے خوش خیال کیا گل تھا جس سے باغ دعا لم کا نحال دنیا ہو یا بہشت ہو فیض ان کا عام ہے حضور طوبا اسی نحال کے سائے کا نام ہے دوپڑ محمد والے كهف البراء مصباح دین سراغ مبین عادل خدا فیاض آب کوثر و ساقی اولیاء نور خدا امین خدا عزت خدا الفت میں بلبلوں کے جگر داغدار ہیں حضور آٹھوں بہشت ان کے محبت کے باغ ہیں ان کی محبت کے باعث میں قربان تیرے نام کے قربان تیرے نام کے اے وارث خلیل صدقے تیرے جلال کے اے سید جلیل حاجت روائے فطرت و مولا ہے جبرائیل ہے متجی حضور سے یہ بندہ ذلیل مولا قسم ہے آپ کو خیر الانام کی لیجے گا قبر میں خبر آ کر غلام کی سونا پہر حسین کو گزرے تو پیاس پہ طاقت بدی کلام کی اس اخشناس میں شکر خدا غلط کو حسن دو ہو یاس میں اللہ رے صبر فرق نہ تھا کچھ حواس میں سب گھر لگا دیا تھا وقت اپنی بات پر مولا نثار تیرے قدم کے سب وہ فوج وہ سیاہ یہ صحرا یہ لکو تک گرمی وہ روزے چلتی وہ پیاس کا تنب تر خون تھا مرق اے زہرا کا ہر ورق کوئی نہ تھا حسین کے سر پر سوائے تھا سب کا اور جو سے نبی کے سوار کو تھا رنگے اور جو سے نبی کے سوار کو توڑے ہوئے تھے مثل علی ذوالفقار کو تھا ویسے جو چہرہ اقدس کا رنگ لال گل تھا کہ سرخ روزے اصل سے ہے رنگے آل اللہ رے جوش ہو جرت سر بھر دمے جدال بن کھا رہے تھے دوش پر زلفے رسا کے بال بجلی جو کون جاتی تھی چہرے کے نور سے پورے نثار ہوتی تھی بس ہنس کے دور سے جب رنگ میں اہل شام کے کالے علم پڑے تیغوں کو تول تول کے اہل ستم پڑے فرما کہ یہ ادھر سے امام نے امم پڑے اے سرکشان شام خبردار ہم بڑھے قوت تمہیں دکھاتے ہیں جس میں نظار کی لو کونتی ہے بڑھتے غضب ذوالفقار کی
خاطر ہے جو سے بحر قہرِ الٰہی میرا غلط تم لاحق اتنے ظلم ہو میں ایک تشنہ لب ہاں نیزہ بازو جنگ میں تاخیر کیا ہے اب ہاں ایک کماکش ہو مجھے روکو تو مل کے سر نوکوں سے برسلوں کے نوکوں سے برسلوں کے مجھے روکے نہیں شیر خدا کے شیر کو آپ ٹوکتے نہیں میں شیر بے شہ اسد کردگار ہوں زیر نبی زمانہ ہے وہ نامدار ہوں جس کے فرش رسول تھے وہ شہ سوار ہوں ارے بیٹا ابو تراب کہوں خاکسار ہوں بیٹا ابو تراب کہوں خاکسار ہوں ایک بندہ حقیر ہوں رب غفور کا مجھے کبھی نہ نکلے گا کلمہ غرور کا فرماتے ہیں کہ ہر چند جز وہ کل پہ میرا اختیار ہے ہر چند جز وہ کل پہ میرا اختیار ہے کہ آساد ہوں میں مسئلہ کے کردگار ہے دنیا ہے بے وفا تو فلک بے مدار ہے مثل ہوا زیز کا کیا اعتبار ہے عرصہ وقت ہے چند نفس کا اخیر ہوں ارے اکبر سر نوجوان نہ رہا میں تو نگاہ ابن سعد پکارا کہ سردرو ہاں نورِ چشمِ شیر خدا سے بغا کرو خون علی کے لال کو سر کا قدم بھرو کم رہ گیا ہر دن بہت اب اے دلاورو نکلو تنوں پر زیور جنگی سوار کے پڑھ لو نماز عصر کی سید کو مار کے چلوں سے کنہار ملانے لگے خدن منہ ترکشوں نے کھول دیا صورت نہنگ خنجر رکھے کمر میں دلہارے چٹا کے سنگ برسے ہلا کے فوج نے جولا کیے سرنگ سرہنگ شام گرزے گڑا کھولنے لگے پڑھ پڑھ کے محلکوں کو اڈو کھولنے لگے وہ ہول مسلوں کے وہ دل شامل ہوں گے آنی سیاہ اٹھی کی گھٹا آئی چھوں گے تنہا حسین بیچ میں تھے اس جھوں گے تلوار لی نیام سے قصب کب سے وہ چھوں گے اٹھا سخی کا ہاتھ ید اللہ کی شان سے نکلا ہوا ہے او یہ شرف آسمان سے باہر بھی نیام سے شمشیرے شرولا پار یا عبر سے نکل کے ہوئی برد بے قرار یا کیسری کو جھاڑ کے نکلا سیاہ مار یا آستین سے ید بیدہ تھا شکار نکلی اریو سے فتح محافہ جدا ہوا یا نامے زفر سے لفا تھا جدا ہوا دکڑا محمد والا نکلی وہ جنگداز عجب برد کو زرد سے صاف آئی الحفیظ کی آواز برد سے چشمک یہ دم مدم تھی ہر ایک اہل شرط فرمائیے گا مصرع کہ چشمک یہ دم مدم تھی ہر ایک اہل شرط سے آتی ہوں میں سروں پر ذرا برد برد سے آتی ہوں میں سروں پر ذرا فرد فرد سے دریائے قہرِ حضرتِ پروردگار ہوں زلفا کہہ رہی ہے کہ دریائے قہرِ حضرتِ پروردگار ہوں ارے طوفان اٹھے گا گھاٹ سے میں ذوالفقار ہوں ابھی تو قرآن نام بلانا نہیں ہے کہتے ہیں کہ سیفِ خدا ہوں نام ہے دستِ اجل میرا نشتر ہوں مرد کا رگِ جاں ہے محل میرا گلزارِ فتح میں ہے ازل سے عمل میرا جس کو نئے دیوار ہو چکھے وہ پھل پھل میرا جس کو نئے دیوار ہو چکھے وہ پھل میرا دونوں منے ہیں تجھے
کہ رحمت ہو قہر ہو امرت ہو دوست کے لیے دشمن کو زہر ہو دنیا میں مجھ سے تیز علی سا جوان نہیں کیوں ہوں خاموش کیا میرے منہ میں زبان نہیں بھاگو گے دشتے پیچھے بھاگو گے دشتے پیچھے کی دھار میں کہاں نہیں بھاگو گے دشتے پیچھے کی دھار میں کہاں نہیں دشمن کوئی حسین کا مجھ سے دیکھا نہیں دشمن کوئی حسین کا مجھے فریاد و الیاس کو کب مانتی ہوں میں ارے سید کیا قاتل ہو تمہیں پہچانتی ہوں میں محمد والا چندے نگر کندھی کمر اس کی لچک گئی جھاڑوں کے اپنے تیرا میں بجلی چمک گئی اڑنے لگی جو خون کی چھینٹیں سڑک گئی گہرائی نہر پر کبھی سوئے پھلک گئی برسے نئی ترنگ سے بادل اخاڑ کے قربان ذوالفقار تیری کھاٹ بار کے چھوٹی کمانے قبضے پر چھٹیوں سے تیر کیسی لڑائی سہنے ہوئے تھے جوانوں پیر آری سے تیر دن قدر انداز گوشہ گیر اپنے لہو میں لوٹتے پھرتے لہو شریر لشکر سیاحوں کا جو پامال ہو گیا مارے خوشی کے تیغ کا مول لال ہو گیا پہنچا ہے قریب لگے بانو آتا شوق نماز عصر میں ہے مقتدی چلا دریا ہے مگر نہیں ملتا حضور کو سید کو تیر مارتے ہیں انوارا منظور ہے نہ جنگ نہ ہاتھوں کے زور ہے بجلی جو تھم گئی ہے تو کیا مہ کا زور ہے آقا شہید ہوتا ہے گھوڑے کو ہے یہ غم ہڑکوں کے شاہدی کو بچاتا ہے فرماتے ہیں حسین کہ اے دل جناب ہم پھر میں اتر پڑوں گا ہٹا یہاں سے میرا قدم وعدہ ہے کنویں بھرنے کا رب قدیر سے للہ اب بچا نہ مجھے تیر کو تیر سے کہتا ہے روکے شام سے اس پہ وفا شیار جب تک ہے دم قدم کو نچوڑے گا جہنی سے ہاتھ روکھر کے وقت مجھ پر جو حضرت ہوئے سوار بنت علی نے مجھ سے کہا تھا بحال دار پھر ایک بار جو لی پہلا